خانِ فاطمہ دیکھ لے دین کا سلسلہ دیکھ لے اور اس کی قسمت سنور جائے گی گر کوئی کربلا ویڈیو کنٹینیو بنا رہے ہو گیا ہماری روک کر دیجیے ٹھیک گر کوئی کربلا دیکھ لے اس کی قسمت سنور جائے گی گر کوئی کربلا دیکھ لے گر کوئی کربلا دیکھ لے سب آپ محمد محمد اللہ صلی اللہ محمد محمد حضرت سلام کے تنشار حاضر کرو فراز کی زین سے بے شک اتر گئے ہیں حسین فراز کی زین سے بے شک اتر گئے ہیں حسین زمین ڈھونڈ رہی ہے فراز کی زین سے بے شک اتر گئے حسین او کرے گا شیر کا خرجے تو صرف سر کو جدا صرف سر کو جدا وگر نالا شیر مر گئے حسین
فراز کی زین سے بے شک اتر گئے بیگن کے ساتھ رہا قضا کے بعد بھی بھائی بیگن کے ساتھ رہا جدر جدر گئی زینب ادھر فراز کی زین سے بے شک اتر گئے حسین او کسی نے مارا گئے پتھر بہن کو کیا اکبر اور کسی نے مارا پتھر بیگن کو کیا اکبر جو کرتے کرتے تلاوت ٹھہر گئے ہیں حسین فراز کی زین سے بے شک اتر گئے فراز کی زین سے بے شک اتر گئے